बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मोहतरम सामीन, ख़वातीन व हज़रात, मुझे उम्मीद है कि आप बहुत खुश होंगे, खैरियत से होंगे। दोस्तों, हम हर रोज़ एक नई वीडियो लेकर हाज़िर होते हैं। हमारी ये जो वीडियो होती है, इसके अंदर तिब्बी मालूमात, तिब्बी जड़ी बूटियों के बारे में, मुफरेदात के बारे में, अद्वियात के बारे में बयान करते हैं। दोस्तों, हमारे इस चैनल हकीम सुंदरवी चैनल में 300 से ज़्यादा जड़ी बूटियों पर मुकम्मल नुस्खाजात अज्जाए तरकीबी के साथ मौजूद हैं। मेरे दोस्तों, अगर आपको सर से लेकर पाँव के नाखूनों तक कोई भी मर्ज़ है या कोई तकलीफ़ है, तो हमारी आपसे अपील है कि आप हमारे चैनल का विज़िट करें। इंशाअल्लाह ताला आपको मुजर्रब तरीन नुस्खे भी मिलेंगे, उनका इलाज भी मिलेगा, तैयारशुदा अद्वियात भी मिलेगी। मेरे दोस्तों, आज की जो वीडियो मैं आपके सामने लाइव दिखा रहा हूँ, कुछ अद्वियात जो है आपके सामने है, स्क्रीन पर नज़र आ रही है, इसके बारे में बताऊँगा कि ये क्या चीज़ है, इसका फ़ायदा क्या है। मेरे दोस्तों, मैं आपको इसकी सारी मालूमात दूँ इससे पहले कि अगर आपने हमारे चैनल हकीम सुंदरवी को सब्सक्राइब नहीं किया, तो आपसे हमारी रिक्वेस्ट है, आपसे हमारी अपील है कि आप हमारे चैनल हकीम सुंदरवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको हर नई आने वाली तिब्बी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। मेरे दोस्तों, बातें करनी तो हर कोई जानता है, लेकिन काम करना कोई कोई जानता है। मेरे दोस्तों, अगर आपका कोई दोस्त या कोई अज़ीज़ भाई, कज़न या करीबी रिश्तेदार, कोई महल्लेदार, कोई ऐसा मरीज़ है जो बे औलाद हो और उसको गुर्दों का मसाला हो, गुर्दों में इन्फेक्शन हो, पासल उसके 40 से 50% हों, वो हमसे राब्ता करे। इंशाअल्लाह ताला उसको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। मैं आपको ऐसे मरीज़ों के बारे में बताऊंगा कि जिनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने शफा दी। तो मेरे दोस्तों, और भाइयों, मैं आपको पूरे सबूत के साथ आपको इस नुस्खे के जो फ़ायदा हुआ है उसकी कुछ रिपोर्ट मेरे पास मौजूद हैं, जो मैंने नुस्खा इस्तेमाल कराने से पहले उनकी रिपोर्ट करवाई और नुस्खा इस्तेमाल कराने के बाद। मेरे दोस्तों, पहले मैं आपको उसकी पहली रिपोर्ट जो है वो आपको दिखाऊंगा। मेरे दोस्तों, ये देखें, उस भाई की रिपोर्ट, उसके पास सेल हैं 20.25 और उसके जो एक्टिव सिमन हैं वो 15% हैं, 35% जो हैं बीमार हैं और 50% बिल्कुल डेड हैं। मेरे दोस्तों, ये आप देखिएगा, पास सेल उसके 20.25 हैं। तो मेरे दोस्तों, इस दोस्त का हमने इलाज शुरू किया। इसने 31 जुलाई 2019 को रिपोर्ट करवाई। ये देखिएगा,
اس کا نام یہ ہے اور اس کی عمر، یہ ساری معلومات آپ کو رپورٹ میں نظر آ رہی ہے۔ تو میرے دوستو، ہم نے اس دوست کو جب علاج مکمل کیا تو اس کے بعد اس کی رپورٹ کروائی 30 اکتوبر 2019۔ پہلے جو ہے جولائی کا آخری تاریخ کو رپورٹ تھی، یعنی اگست کی 10 تاریخ کو ہم نے اس کا علاج شروع کیا۔ تو اگست کے بعد ستمبر اور اکتوبر، 30 اکتوبر کو پھر اس نے رپورٹ کروائی۔ الحمدللہ میرے دوستو، اس کے دیکھیں گڈ ایکٹیو 70% ہو گئے ہیں، جو اس سے پہلے میں آپ کو پھر بتاتا ہوں کہ 15% تھے۔ یہ دیکھیے گا، اس کے بعد یہ دیکھیں پہلے 15% تھے، اس کے بعد اس کے علاج کے بعد 70% ہو گئے ہیں، یعنی اس کے بہت زیادہ سیمن ایکٹیو ہو چکے ہیں۔ اور اس کے بعد اس کی جو پاس سیل تھی 20.25 تھی، یہ دیکھیے گا۔ اب جو ہے علاج کے فوراً بعد، ابھی علاج کی جو میڈیسن ہے ابھی 20 دن کی باقی تھی، اس کے باوجود اس نے رپورٹ اپنی مرضی پہ کروائی اور الحمدللہ اس کی جو پاس سیل تھی وہ بھی آپ دیکھ لیں، باقی 5.6 رہ گئی۔ ہم نے اس کو لال مرچ کا پرہیز کہا تھا، بازاری کھانوں سے پرہیز کہا تھا، اس نے کسی قسم کا پرہیز نہیں کیا۔ الحمدللہ اس کے باوجود اس کو اللہ نے بہت زیادہ فائدہ دیا۔ تو میرے دوستو، آج بھی میں نے ان کو کہا ہے کہ آج آپ کی دوا جو ہے مکمل کورس ہو چکا ہے کہ رپورٹ دوبارہ کروائیں۔ تو میرے دوستو، انشاءاللہ جو پاس سیل کا باقی معاملہ 5.6 ہے وہ بھی حل ہو جائے گا۔ دیکھیں الحمدللہ کتنی اچھی رپورٹ آئی ہے۔ تو میں اتنی امید نہیں رکھتا تھا کہ 15% سے 70% سیمن ایکٹیو ہو جائیں، لیکن اس نے پرہیز بھی نہیں کیا کسی قسم کا۔ اس کے علاوہ جو میں نے ان کو میڈیسن دی وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں، دکھاتا ہوں۔ یہ ایک مجون ہے لبوب عشرون کے نام پہ، ہمارے پیج حکیم سندروی میں تیار کی گئی ہے، اور اس کے علاوہ یہ کھیر کے نام پہ مغلظ ہے، اور یہ سمن کے لیے ادویات ہے۔ تو میرے دوستو، یہ مکمل کورس جو ہم نے اس دوست کو کھلایا الحمدللہ، اور 3 مہینے یہ جو میں نے آپ کو رفیق سندروی والا اور کھیر والا نسخہ مجون، یہ ٹوٹل 40 سے 45 دن کی ہے، 1.5 ماہ کا کورس ہے۔ باقی یہ جو میں آپ کے سامنے پاس سیل کے لیے کیپسول تیار کر رہا ہوں، یہ اس کو میں نے 3 مہینے کھلائے۔ اللہ رب العزت نے اس کو شفائے کاملہ عطا کی۔ انشاءاللہ اللہ ان کو اولاد جیسی، نرینہ اولاد جیسی نعمت سے بھی نوازے گا۔ تو میرے دوستو، میں آپ سے اپیل کرتا ہوں، اگر آپ کا کوئی دوست، کوئی جاننے والا اگر ہے تو میں اس سے آپ سے گزارش کرتا ہوں، ان کو بتائیں کہ آپ یہ نسخہ استعمال کریں، انشاءاللہ اللہ آپ کو بہت فائدہ دے گا۔ میرے بھائیو، میں آپ کو اپنا تعارف کراتا ہوں اس سے پہلے۔ یہ ہمارا یشفین طیبہ دواخانہ، سندر اڈا، ملتان روڈ، لاہور۔ حکیم قاری محمد مصطفیٰ سندروی،
موبائل نمبر ہے 0302419692، دوسرا موبائل نمبر ہے 033346544730۔ میرے دوستو یہ آپ نمبر نوٹ کر لیں، واٹس ایپ پر بھی دونوں نمبر ہیں۔ جو دوست ہم سے رابطہ کرنا چاہتا ہے رابطہ کر سکتا ہے دوپہر 3 بجے سے رات 9 بجے تک۔ میرے دوستو یہ جو نسخہ ہم تیار کر رہے ہیں آپ کے سامنے لائیو، اس کے جو فائدے ہیں، گردوں کے اندر اگر انفیکشن ہے، پیشاب کی نالی میں اگر انفیکشن ہے اس کو دور کرتا ہے، پس سیل کو آہستہ آہستہ ختم کر کے گردوں کو یہ طاقت دیتا ہے کہ وہ منی کی بڑھوتری کے لیے تعاون کرے۔ میرے دوستو ہم نے کئی ایسے دوستوں کو یہ نسخہ کھلایا ہے پس سیل کے لیے، تو اللہ نے ان کو شفائے کاملہ عطا کی۔ کئی دوست ایسے ہیں جنہوں نے صرف پس سیل کے لیے ہی صرف کیپسول استعمال کیے، تو ان کی صرف پس سیل کا ہی رزلٹ آیا ہے۔ تو میرے دوستو میری آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ کا کوئی جاننے والا دوست ایسا ہے جس کو پس سیل کی تکلیف ہے، انشاءاللہ 100% گارنٹی کے ساتھ اس کو ضرور شفا ملے گی۔ شفا دینے والا تو میرا اللہ ہے۔ اگر اللہ نے اس کے نصیب میں لکھا ہوا ہے تو اس کے پس سیل بھی ختم ہوں گے، اس کے جو سیمن ایکٹیو بھی ہوں گے، اس کے ساتھ ساتھ اللہ اس کو اولاد جیسی نعمت سے بھی نوازے گا۔ میرے دوستو میں آج آپ کو ایک ایسا واقعہ سناتا ہوں۔ آج سے کئی سال پہلے یعنی 2008 کی بات ہے، میں نے قصور کے ایک جوڑے کا علاج کیا، تو علاج کے ساتھ آخر پر جب علاج ختم ہو گیا تو میری کچھ رقم ان کے ہاں بقایا تھی۔ تو میرے دوستو میں نے کہا کوئی بات نہیں، آج کل دے دیں گے وہ، لیکن دیکھو ایسے لوگ بھی ہم نے دیکھے ہیں کہ ان کے ہاں اولاد ہوئی، جب اولاد ہو گئی تو انہوں نے میرے سے شور شروع کر دیا کہ ہم نے تو آپ سے جو دوا لی تھی اس کا تو بیٹا ہونا چاہیے تھا، یہ تو بیٹی ہوئی ہے، ہم اس کو کیا کریں۔ میرے دوستو بیٹا یا بیٹی دینی یہ اللہ کا کام ہے۔ 20 سال بعد ان کے ہاں بیٹی پیدا ہوئی تو اس کے باوجود وہ خوش نہ ہوئے۔ میرے دوستو شفا دینے والا اللہ کی ذات ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ شفا دے گا تو آپ اللہ کا نام لے کر اس کا علاج کروائیں، تو اللہ ضرور بیٹا دے یا بیٹی دے، جو آپ کے نصیب میں ہے وہ انشاءاللہ اللہ ضرور دے گا۔ میری آپ سے پھر اپیل ہے کہ اگر آپ نے ہمارے چینل حکیم سندروی کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں۔ اگر آپ کو کوئی سوال ہے تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ میں اپنا سوال کریں، انشاءاللہ آپ کی مکمل رہنمائی کریں گے۔ دوسری بات یہ ہے کہ کئی دوست جو ہیں ایسے گارنٹی مانگتے ہیں جیسے وہ اپنی گارنٹی رکھتے ہیں۔ میرے دوستو گارنٹی تو انسان کی نہیں ہوتی، لیکن انسان محنت کرے اللہ پھل ضرور لگاتا ہے۔ یہ جو میں آپ کے سامنے کیپسول بنا رہا ہوں یہ 3 ماہ کے کیپسول ہوں گے، صبح دوپہر شام، روزانہ 3 کیپسول کھانے ہیں۔ 1 ماہ میں 90 کیپسول ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے یہ 3 ماہ ٹوٹل کورس چلے گا، یعنی 270 کیپسول کا مکمل کورس ہے۔ میرے دوستو رہی بات اس نسخے کو استعمال کرنے کی، اس کے جو
फ़ायदे हैं मैंने आपको बतला दिए हैं। तो जो दोस्त इसको इस्तेमाल करना चाहता है वो हमसे रब्ता करे। हम उसको ऐसे ऐसे जो है टोटके भी बताएंगे, साथ जो उसने ख़ुराक इस्तेमाल करनी है, मसलन टोटकों के बारे में, उसने खाना क्या है, परहेज़ किस चीज़ का करना है। तो अगर वो हमारे कहने पर परहेज़ कर ले तो इंशाअल्लाह ताला वो साहिब औलाद भी होगा और उसकी एक बीवी उससे नाकाफ़ी हो जाएगी। उसको ये हमारा कोर्स जो है एक शादी और करने पर मजबूर कर देगा इंशाअल्लाह। वो दोस्त जो मर्दाना कमज़ोरी के शिकार हैं उनसे भी मेरी गुजारिश है कि वो हमसे रब्ता करें। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ज़रूर शफ़ा देगा। तो मैं आपसे ये ख्वाहिश रखता हूँ कि अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, दोस्तों को बताएंगे। मेरे दोस्तों, इसके अंदर टोटल जो अज्ज़ाए तरकीबी हैं 13 किस्म की हैं। लेकिन कुछ सेंखिए भी इसके अंदर डाले हुए हैं, हल्दी भी डाली हुई है। तो मेरे दोस्तों, आम आदमी का बस की बात नहीं कि वो बना लाए, लेकिन ये हमारा दवाखाना का एक मुजरब तरीन नुस्खा है। तो मेरे दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको ये हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसको लाइक करें, शेयर करें, अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखें। ये लबूबे शरून है, ये रफ़ीक़े सुंदरवी इश्क का लबूबे शरून और रफ़ीक़े सुंदरवी। ये खीर है, ये दूध में डालकर 1 चम्मच दूध में मिक्स करके दूध को पिया जाता है। इसके अलावा ये जो हमने इससे पहले भी इस वीडियो को दिखाया था इसको बनाते हुए, ये वो वाले कैप्सूल हैं। तो मेरे दोस्तों, ये भी जिनके ज़ीरोस है, बिल्कुल ज़ीरो सिमन हो जाते हैं, उनके लिए है। तो मेरे दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको हमारी ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसको लाइक करें, शेयर करें, दोस्तों को बताएं। मेरे दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसको लाइक करें, शेयर करें, अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।